الصلوات السلام على اشرف الانبياء والمرسلين اوچی صلوات جو آ گیا ہے جو بولو جو جس بادشاہ دیا مدد اسی سارے کٹھے ہو کے بھائی جان جشن پہ منے نے جو آ گیا ہے پکا کی نوید لگتا ہے تائیں تپیاں تا جو آ گیا ہے پکا کی نوید لگتا ہے تمام حسن اسی کی خرید لگتا جڑا تھک گئی ہے اس بندے دی اپنی مرضی تمام حسن اسی کی خرید لگتا ہے جڑا بندہ ہن تک نہیں بولیا بندہ سر جاوے ستر پیا پڑھدا تمام حسن اسی کی خرید لگتا ہے عرض کر رہے ہیں جسے خوشی نہیں قاضی کی آج آمد کی قسم خدا کی وہ بندہ یزید لگتا تھوڑے سنن تو صدقے تھوڑے میارے سماعت دے کیا کہنے اللہ وزہ رکھے شل کسے دے محتاج نہ ہو میں نو کہہ رہا اچھا سارے نی مرضی ہے میں پھر آکھا جہاں دلے وال سنن تے ہاتھ بولاند ہے دری جو آ گیا ہے بقا کی نوید لگتا ہے تمام حسن اسی کی خرید لگتا ہے عرض کر رہے ہیں جسے خوشی نہیں غازی کی آج آمد کی قسم خدا کی وہ بندہ یزید لگتا ہے سلامت رہو جی بسم اللہ کر اچھا بسم اللہ کر سارے بولو حیدری جگ صاحب بسم اللہ کر رہا جگ صاحب اگے آئے تے پھر ٹر گئے تے ہن پھر آئے صلوات ایسی پڑھو انہاں نوں پتہ لگے سوتے ہوئے نہیں جاگ دے بیٹھے پڑھ قصیدہ سارے دی مرضی ہے جڑے جشن مناون دی نیت تے آئے ہو جڑا امتحان گھندا ہے اس بندے واسطے نہیں آیا پڑھ بابا جی قصیدہ سارے دی مرضی ہے میری سطر سنے خدا نے کہا ہے نبی سے جہاں میں محافظ بنا لو حسین آ گئے ہیں پڑھے سنن تو صدقے تو جرے ہاتھ بلند انشاءاللہ ہاتھ کریم کربلا دی زرین الماسوں میں ہاتھ بلند ہے دری بانی جشن اللہ توری محنت قبول کرے خدا نے کہا نبی سے جہاں میں محافظ بنا لو حسین آ گئے ہیں راجہ صاحب میں ستر پڑھا لگا نیاز حسین جی تجھے تو آئے ہو سر جوائے بڑے قیمتی لفظ ان چاکشیاں لے ہو تیرے توارے حوالے پیا کرے نہ خدا نے کہا نبی سے جہاں میں محافظ بنا لو حسین آ گئے ہیں اگر چاہتے ہو نبوت بچانی تو جھولا جھولا لو حسین آ گئے صدقے میار تو صدقے انہیں نہیں ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری سارے بولو حق
ارے بولو حیدری بڑی مہربانی ہوں نیاز حسین میرے پاس دیکھے خدا نے کہا ہر نبی سے جہاں میں محافظ بنا لو حسین آ گئے ہیں اگر چاہتے ہو نبوت بچانی اگر چاہتے ہو نبوت بچانی تو جھولا جھولا لو حسین آ گئے ہیں جب سے تسی بہت بڑے شاعر ہو اللہ تھوڑے قلم وچ اضافہ فرماوے میرے پاس رکھا شعر پی پردہ ترائے شبان چکشیاں لے ہو امام حسین علیہ السلام دنیا تے آئے بلکہ ان کیوں نہ کھرا جا سیب ترائے شبان رسول دی دھی اچ کر دی دھی دی جولی اچ قرآن امام حسین علیہ السلام دنیا تے آئے اس مدینے دی حویلی دا اس لئے منظر کیڑا ہے منظر کشی پیا کرے نا ہے تشہد میں زہارا تو سجدے میں ہے در عجب ہے نظارہ رکوع میں پیغمبر عجب ہے نظارہ رکوع میں پیغمبر عرش کو پچا کر حسن کہہ رہے ہیں خدا کو بلا لو حسین آ گئے مرضی والا بندے جڑا ہن وی زبان نو حرکت نہیں دے سکیا بڑی مہربانی عرش کو بچھا کر حسن کہہ رہے ہیں خدا کو بلا لو تھکتا نہیں گے خدا کو بلا لو رات راجہ صاحب ٹائم ہے جائے ہن جتنی بھی داد ملدی پئی ہے نا ذاکرہ نو چاہیے وہ بس کٹھی کیتے ٹوریاں ہن اس تو زیادہ بندے بولنا کوئی نہیں شیر پی پڑھدا میرا لفظ سنائے ضروری نہیں تسی اٹھ کے بولو تے پھر بھی جشن ہوئے ایک بندہ بھی نہ بولے راجہ صاحب پھر بھی جشن ہو جائے گا لیکن ستر سنائے نیاز حسین ترائے شابان امام حسین علیہ السلام دنیا تے آئے علی بادشاہ نے پتر نو چایا آسمان ال ویکھ کے انگلی دا اشارہ کر کے سرکار فرمیندے نے میں علی پیادا ہاں میں نے محمد کو اب تک بچایا خدا نے کہا تو علم بھی اٹھایا خدا نے کہا تو علم بھی اٹھایا مگر میرے غازی تمہانے سے پہلے علم کو سنبھالو حسین آ گئے مہربانی قصیدہ میں ہو سکتے ایک ہی پڑھا سلام تے ہیں جی پنج پڑھا جی سن دی بھی ہیں جی پیو جی میں پنج پڑھا ایک سلوار پڑھو تو میں قصیدہ سنا ہوں میں نوہ دیو پنج قصیدے پڑھتے تو اسی سلوار دیو اچھی نہیں پہ پڑھتے بانی جشن صاحب اللہ تھوڑی محنت قبول فرماوے اللہ تھوڑے رزق اضافہ کرے قصیدہ پڑھن لگا امام حسین علیہ السلام دا دنیا تے آن دا مقصد کیڑے قریشی صاحب جگ صاحب امام حسین علیہ السلام دا دنیا تے آن دا مقصد دسن لگا تسی بولو نہ بولو او تھوڑی مرضی دی بات ہے کوئی ضروری نہیں تسی بولے سو تے جشن پھر بھی ہو سی جڑے جشن مناون آئے ہو مرضی ہوے تے دسا امام حسین علیہ السلام دے آن دا مقصد کیڑے پڑھ قصیدہ عرش والوں کے گھر چراغا ہے سے نظارہ میں نور چھایا ہے کیونکہ تکمیل پنج تن کے لیے میرا مالا حسین آیا بڑی مہربانی جیندے رہو زندگی ہوے اللہ تن وسط رکھے ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری میرے پاس رکھے چکشیاں لے او شیر پیے پڑھدا بے شک بارگاہ وچ بہ کے نہ بلائے گھر ونج کے سوچنے راجا صاحب میں ستر کتنی وڈی پڑھی ہے ترائے شابان امام حسین علیہ السلام دنیا تے آئے رسول نواسے نو چایا پیشانی چومی آسمان علیہ پاس بیٹھا رسول مسکرا کے دن میرا کریم اللہ تیرا شکریہ جڑے تھک گئے ہوں مرضی دے مالک کو رسول فرمیندے نے میرا کریم اللہ تیری بڑی مہربانی جو تو میں حسین عطا کیتا ہے سر چوائے پل آئے ہوئے لوگن حسین وکا کے رسول مسکرا کے دن آؤ میں تھنڈا ساواں میرے ہتھا تے کونے میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پہ مرضی مرضی آ لے ہاتھ بلند کر کے حیدری
نیازِ حسین حت بدی کن چکشیاں لے ہو بڑے قیمتی الفاظ ہیں جڑے تھوڑے حوالے پیا کرے نہ نواز سے رچا کے آئے ہوئے لوگ نو حسین وکھا کے رسول مسکرا کے آدھے میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پہ میری محنت یہی بچائے گا سر چوائے جتو جتو آئے ہو میری محنت یہی بچائے گا میں خدا سے ملا وہاں جا کر یہ زمین پر خدا بلائے گا یہ زمین پر خدا بلائے اسے میں مجھ سے یہ میں یہ اس طرح مجھ میں یہ سمایا ہے میرے سائے کو ڈھونڈنے والوں میرا شفیع میرا سایہ سارے بولو جینے رہو حیدری بڑی مہربانی جڑے ویلے راجہ صاحب رسول آکے میرے سائے کو ڈھونڈنے والوں میرا شبیر میرا سایہ ہے اس لے چکشیاں لے آواز قدرت آئی میرا کملی والا محمد جے تو حسین دا قصیدہ پڑے والے میرے کل سون میں اللہ حسین دا قصیدہ پڑھنا چاہنا رسول فرمیندر پڑھو آواز قدرت آئی محمد آ میں آج کونڈا ساما جو حسین کون ہے کس عزت مالے کے اللہ پیاد ہے بات ہوتی ہے جب مقدر کی یہ میرے پاس رہ کے لکھتا ہے سلیج غلطی تھوڑی کوئی نہیں ہونو ٹائم جو کافی ہو گئی ہے اس تو وڈی کیڑی گل سونا وا اللہ پی یاد آئے جے تو حسین دا قصیدہ پڑے پل میرے گل سونا اللہ پی یاد آئے بات ہوتی ہے جب مقدر کی یہ میرے پاس رہ کے لکھتا ہے تیرے اس لاڈ لے کے کیا کہنے تجھ میں رہتا ہے مجھ میں دکھتا ہے تجھ میں رہتا ہے مجھ میں دکھتا میرے محبوب مجھ کو تیری قسم تیرا یہ لال اتنا بھایا ہے میں اگرچہ ہوں بے نیاز مگر میں نے خود نے اسے بسایا بس میرا جشن ہو گیا ایک قصیدے دا حکم ہے حکم لازمی ہوندے پورا کرنا پڑھا قصیدہ پچھلے صاحبان جڑے فری ہے جشن سنندے پہ وہ بھی چپ کر گئے مرضی ہے سارے نہیں سناوا قصیدہ انہوں جاگ صاحب میں نے پتہ ہے بھئی میں قصیدہ کتھے رکھ کے پڑھنا ہوں مجھے میں نے پتہ کوئی نہیں جتھے سلوات پڑھ سننا جتھے رکھ کے تُسی سلوات پڑھ سو اتھے میں قصیدہ پڑھ سو پڑھا قصیدہ چودہ نور آپ بڑھائے اللہ مرضیاں لے چودہ نور آپ بڑھائے اللہ چودہ جاگتے دسے اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ اس تو بڑا ذکر کوئی نہیں میرے نہ رل کیا کھو ہو اللہ لہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ لہو اللہ ہو جیڑا میرے چکشیاں لے ہو جتو جتو آئے ہو جس ٹائم دا میں ممبر پاکتے آیا جڑا بندہ ہور تک نہیں بولے آ ستر پڑھ کے بھائی جان بولر دی دعوت بھی آرینا جیڑا میرے پیر علی تو سڑدا ہے رب ویوں بندے تے لانت کردہ اجن نہیں سارے بولو انجن نہیں دومے ہاتھ بلند کر کے بولو بولو لیلال کلندر جین دے رہا ہوں تقریباً سارے بولو لیکن اجن نہیں جی میں میرا دل لے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو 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 اللہ ہو
اللہ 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 جڑا بندہ جشن مناون دی نیت تے آیا ہے میرے پاس وکھے میں شیر پیا پڑھدا سیر جا اللہ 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 جیڑ چودہ جڑا جشن مناون آیا محسن بھائی شیر پیا پڑھدا جیڑ چودہ سیداں کولوں سڑدے نے ایو جے کتے مین سڑک وچ مردے نے سلامت رہو میرے حصے دا جشن ہو گئی ہوں تھوڑے حصے دا پڑھن لگا اللہ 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 جینا دشمن چکشیاں لے او صرف تھانو نہیں اللہ دی پوری کائنات وچ جتنے بندے وسدے نا ہر بندے نو مشورہ پیا دینا جو علی دی دشمنی ٹھیک نہیں علی دا وار ٹھیک نہیں وجہ کیڑی ہے جنہ جشن مناونا ہے شیر پیا پڑدا جینا دشمن پیر علی دا ہوندا ہے پر کپا میں جنو جنو ماں نا دے علی پڑھ کے دودھ پلایا ہے اپنے پیرت کھڑے ہو کے بولا بولا علی لال کلندر میں آکھنے کلندر دوسرا آکھنے ہاتھ کلندر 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 میں ہاتھ کلندر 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 سارے آکھو کلندر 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 حق کلندر حق کلندر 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 حق کلندر کلندر ہاتھ بلند کر کے بولا بولو علی لال کلندر مومنین اب آپ کے سامنے ننا ذاکر حسن رضا ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری دو حد بلند کر کے نعرہ حیدری صلوات پڑھیے کسلیاں پنڈ دادن خان کو جڑا ایک قصبہ ہے کسلیاں کسلیاں دی اگر مستورات آواز سن رہی ہیں تو برائے مہربانی مین گیٹ تا جو کسلیاں دی مستورات اگر اے آواز سن رہی ہیں تو برائے مہربانی مین گیٹ تا جو شکریہ صلوات پڑھی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری سب بولو نعرہ حیدری لکھاں ہی نام شہراں دے پکی تعداد نہ ملسی لکھاں ہی نام شہراں دے پکی تعداد نہ ملسی رکھے جو یاد ناماں کو تا اون دی یاد نہ ملسی بھائی پڑھ گئے نام شہراں دے حسین آباد کئی ملسن مگر دردی تے کئی جاوی یزید آباد نہ ملسی تو جو کرنی زواری دی نہ حسد دا نیا ایک رنگ ڈسیندا ہے جو کتے کو یزید آکھوتا او بھی منہ وٹیندا ہے علی مقدراں دا بادشاہ ہے خدا پہ آ جائے او بندے دا سب تو وڈا قصور ہو سی عبادت اوندی قبول کوئی نہیں میرے علی تو جدور ہو سی علی دا دشمن قبر دے اندر دو شہیں جو ایک ضرور ہو سی تے قبر پٹ کے ضرور ویکھیں یا کتا ہو سی یا سور ہو سی اعوذ باللہ من الشيطان الرجيم
سلوار یتیم نتوام علا حبی مسکین و یتیم واسیرا پڑو سلوار مقدور ہمیں کب ہے سلام آ
مگائی مگائی رب وفا دی جن حسن کوئی دکھا تکو گے نہ پایا حسین کا کوئی دکھا تکو گے نہ پایا حسین کا انجام یہ ہوا پھر تھا تلاش کرتا ہے اب کفر چین کو چپن برد حسین نے قرآن کو پڑھا اب حشر تک پڑھے گا قرآن حسین کو کوئی دکھا سکو بنایا حسین کا بولے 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 علی لال کلندر اجدہ میرا نوان ہے مادات جلیے تعلیم تیار پیغمبر کو میرے نانے آ پڑتی اے آدم میں کو جان دائے تے عیسیٰ پاک نبی جے آنکھاں تے دے بولن میرے پیو دا نام علی میرا مومنین میں ملتمس ہوں اب ذاکر بیت غلام شبیر کندانہ کا سوال سے کہ وہ زیر ممبر ہوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جو ہے بلند کر کے نعرہ حیدری جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک عزت کریں
چار لائن جناب دے گوش گزار کرن لگا. جشن سرکار حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دا حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دی آمد تے دروازہ بطول شفا دا مرکز بنے ہویا ہے. توجہ توجہ کرے سو تو لطفا سی ہور ہو گئے لماندار عائشہ نبیاں دیاں صفاں لگی ہوئیاں. ہر کوئی آدھا میں پہلے وانج حسین دی زیارت کراں, کوئی آدھا میں پہلے وانج حسین دی زیارت کراں. آواز قدرت آئی جبریل جی رب جلی جلدی وانج انہاں نہ جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک کی ضد کریں, یہ نہ سمجھ سکیں گے عبارت حسین کی. اور حوروں کو کہہ دو فضا کہ باہر کھڑی رہیں, اللہ کرے گا پہلی زیارت حسین کی. ایک مل کے صلوات پڑھو آل محمد. اللہ کی ہے پہچان حسین. تھوڑا جا جا کے سننا, میں قصیدہ سناوانا ہے. اللہ کی ہے پہچان حسین ہر جگہ سلطان حسین. تھوڑا جا جا کے سنو بڑا جیو پے بس دے رو دین دور سلامت رو. حسین نو منن واسطے شیعہ سنی ہونا ضروری نہیں, حسین نو منن واسطے ایک چنگا انسان ہونا ضروری ہے. ہندوستان دی بہت بڑی شاعرہ دیوی روپ کماری سارے جانتے ہو, جمی ہندوؤں دے گھر محبت حسین دی لے کے آئی. انجے نا رشتہ دار آ گئے, کیا حسین حسین کیوں ہر وقت پڑھ دیے. آدھی حسین دل چ وس گئے, آدھا تن قتل کرا چھڑ سائیں جنہیں نہ موت دی دھمکی دیتی ہے. آدھی تھوڑی موت دی دھمکی تو تا حسین نو منیا, کیونکہ اس کے گدا مر کے بھی کب مرتے ہیں, اس کے گدا مر کے بھی کب مرتے ہیں, اسے سجدہ خود یہ بھی کرتے ہیں. دیکھ کے نوری سنگم کا بولی روپ کماری, وہ اللہ ہے سب کا پر اپنا ہے بھگوان حسین. ایک قصیدہ طالب دعا, چونکہ ٹائم اتنا ہے گلشن میں گھر بنا پھولوں کی بات کر, گلشن میں گھر بنا پھولوں کی بات کر, دشمن کے سامنے بھی اصولوں کی بات کر. کون ہوگا صحابہ میں ثانی حسین کا سر پہ قرآن رکھ کے رسولوں کی بات کر. ایک مل کے سلوار پڑھ تو قصیدہ. اے اللہ کا حسین ہے, اللہ حسین کا, اللہ کا حسین ہے, اللہ حسین کا, اللہ کا حسین ہے, اللہ حسین کا.
کیا بات نعرے رکھے پروگرام ہے انجے ہاتھ نہیں نعرے مارن نال ختم قرآن دا ثواب ہے جی ابے مصدر زندہ سلامت رہو چونکہ جلدی بہت ہے دو مولا دے مداخاں پیچھے بیٹھے ہیں شعر او سناویں لگا شاعری حوالے نال شعر وہ چنگا گنیا ویندا ہے جڑی اپنی شعر وہ شعر جناب دے حوالے کر دے گل کریے دا کیویں بھائی راضی ہے اس پہ اللہ یہ اللہ کا راز ہے وہ ہے حسین جس کو ڈھونڈتی نماز ہے کیا بات جی ابے مست رہو جی سلامت رہو تا کو شاہ جی راضی ہے اس پہ اللہ یہ اللہ کا راز ہے وہ ہے حسین جس کو ڈھونڈتی نماز ہے راضی ہے اس پہ اللہ یہ اللہ کا راز ہے وہ ہے حسین جس کو